मेरे दोस्तों बिल्कुल आदि सो, अगर हर जमाने मुसलमान सुन्नतों का तत्व और सुन्नतों को तलाश ना करे तो रिवाजी चीजें और यह नसारा के तरीके हमारी ऐसी आदत बन जाएंगे कि सुन्नतें याद भी जलाई जाएंगी तो सुन्नतों पर अमल करने की स्टार्टअप बाकी नहीं है। और मैं आपसे बात अल्लाह की कसम खाकर कहता हूं, ये खाने की, पहनने की, पढ़ने की, लिखने की, जिक्र अज़कार की, इस लाइन की ये जितनी भी सहूलतें इस वाले मुहैया हो रही हैं, वो सिर्फ सुन्नतों को मिटाने के लिए मुहैया की जाए। सुन्नत को मिटाने के लिए अज़कार और आमाल को ऐसी रिवाजी शक्लों और रिवाजी आदात के जरिए फैलाया जा रहा है ताकि मुसलमान इस पर अमल तो करे मगर अमल सुन्नत के तरीके पर न हो। क्या आदात, क्या इबादात, क्या दुनिया, क्या अज़कार, हर चीज का यह हशर हुआ सहूलत ये शैतान ने हमें इस जाल में फंसाया हुआ है। क्या आसानी पैदा करो, आसानी पैदा करो, ये आसानियां ये सुन्नतों को ज़िबह करने के लिए हैं। अब इस चक्कर में ये मेरा अमल हो रहा है और शैतान खुश है क्या मैंने तेरे अमल को नदी के तेरे से पूरा बदल दिया कि आसान के लिए तो कमबख्त ही मारा जवाज को लेकर के भाई ये भी जायज है ये भी जायज नहीं जायज। मैं समझता हूँ जायज फोटो देने वाले सुंदरों को मिटाने वाले जायज के फोटो देने वाले सुंदरों को मिटाने वाले ये मेरा इनका यकीन है मेरा मुशाहिदा है। और आपके पास इसलिए नहीं आएगी कि एहसास मुर्दा हो सकता है, एहसास आपको आसानी का धोखा लगा है और इस आसानी के चक्कर में आप अपने तरीकों को दिन ब दिन बताते चले जा रहे, रिवाज वाली बात जा रहे किसी के साथ आदात भी नहीं कह रहा हूं, इबादात को भी कह रहा हूं, इबादत को तुम्हारी इबादत पर भी रिवाज तेजी के साथ वाली बात। जिक्र करने की जो सुन्नतें हैं गुटियों पर दानों पर जिक्र करने की जितना जो हदीस तकरीर साबित है वो अभी अब खत्म हो रहा है, वो इतनी के साथ होगा। इसके लिए आपको कोई आदत चाहिए इस पर आप जिक्र करें आप तस्वीर खत्म हो जाएगी। की पट्टी बंदी आपकी आंखों पर जवाज की पट्टी बांधी गई आपकी आंखों पर और आपसे ये कहा गया है कि जायज काम कीजिए नाजायज काम नहीं। मैं कहता हूं जायज काम नाजायज काम नहीं, सुन्नत पर अमल कीजिए अगर आप सुन्नत अमल से बचिए ये है रास्ता क्या है। इन बुद्धियों मुसीबत ये पड़ी है आपके कि अब सबकी दीन का जो कहना चाहिए मायार बना है वो तो जवाब पर रखा गया है, हालांकि जवाब पर चलना नहीं तो कल मायार जवाब पर चलना जवाब पर चलना दिन का मायार नहीं है, जवाब को छोड़ना दिन का मायार समझे क्या गया जवाब को जायज को इख्तियार करने से दिन का मायार कायम नहीं बल्कि दिन का मायार गिरेगा। दिन का मायार बदल होगा इसलिए सुन्नत का इतना इत्तबा करते थे इसके लिए उन्हें बाकायदा मशक्कत उठानी पड़ती थी। और जमाने में अल्लाह मुझे माफ फरमाए आवाम हो जाए अब मिजाज यह है कि भाई क्यों मुश्किल में पड़ रहे हो सुन्नत तो है फर्ज पे सवारी लेते मशकीदा पानी का भरते सवारी पर रखते उस पर खुद सवार होते और एक बिल्कुल जंगल में एक दरख्त को पानी देकर न उसको कोई मनफात थी न उसको कोई फायदा था न उससे कोई फल आता था एक जंगली दरख्त उसको पानी देते
کہ ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں بتایا حاضر کی ایک مرتبہ بس، میں اس درخت کو ہمیشہ کے لیے زندہ رکھنا چاہتا ہوں کہ اللہ کئی بس روایت ہے تاکہ یہ سن نہ جائے درخت. جو قضائے حاجت کی جگہ پر درخت کو باقی رکھنا چاہتے ہیں ان کے نزدیک قضائے حاجت کی سنت کی کیا اہتمام ہے؟ اب تو نئے بدعتی آئے ہیں کہ وہ سنتوں کو مٹا مٹا کر بتانا چاہتے ہیں کہ ہم ہیں اہل سنت. کیا جتنے بھی آثار تھے سارے آثار لکھے کے ختم کر دیے گئے بدعت. اتنا اتباع کرتے ہوئے سنت کا دیکھنے والے پاگل کے فرماتے سے میں کہتا ہوں آپ سب سے کہ سنت پر بتکلف عمل کیا کرو، سنت پر بتکلف عمل کرو، اور اگر اس سنت عمل کرنے میں کچھ نقصان پیش آئے اس نقصان کو برداشت کر. میں اس کی مثال دیتا ہوں کہ کوئی شخص اگر سنت پر اس لیے عمل نہیں کر رہا ہے کہ وہ سنت پر عمل کرنے میں اس کو کسی مضرت کا اندیشہ ہے، ڈاکٹر نے اس کو اس سے منع کیا، چاہے وہ سنت عادت سے جاتا تھا، اس سنت پر اگر یہ عمل کرنے سے مضرت کا اندیشہ رکھتا ہے تو اللہ کے یہاں اس سنت کے چھوڑنے کے جرم سے بچ سکتا ہے. ایک شرط کہ اس کو خلاف سنت ضرورت کو نہیں کرتے ہیں، ہر لمحہ سنت کا پر عمل کرنے کا اس طرح دن چاہے اس طرح شوگر کے مریض کو اگر ڈاکٹر شکر بند کر دیں اور یہ کہہ دیں اگر آپ ایک دانہ نہیں کھایا تو آپ ہلاک ہو جائیں گے، تو اس طرح سے ہر لمحے پر شکر کھانے اس کا دل چاہتا ہے، اس طرح اگر اس کا اس عمل کو کرتے ہوئے سنت پر عمل کرنے کو دل چاہے اور مضرت کے خوف سے وہ اس پر عمل نہیں کر رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ جس کو سنت کا اجر بھی مل جائے گا اور سنت کے چھوٹنے کا اس سے سوال بھی نہیں ہوتا. ہماری بس نہیں ہے اگر یہ کیفیت ہے، اگر یہ کیفیت ہے شوگر کا مریض نہیں، بغیر شکر کی چیز کھانے میں بغیر شکر کی چائے پینے میں جس طرح اس کو شکر یاد آتی ہے اور دل چاہتا ہے مگر نہیں کھاتا، اگر وہ کیفیت ہے کسی معذور آدمی کی جو سنت عمل نہیں کر سکتا تو میں سمجھتا ہوں کہ سنت کے چھوڑنے اور سنت کی مخالفت کے جرم سے بچ جائے گا. میری بات سن آئی؟ آپ مجھے بتائیے میں نہ سنتا ہوں کیا یہ کیفیت ہے. میں جو آدمی خلاف سنت عمل سے خوش ہے وہ یہ حضور صالح کے طریقے سے خوش ہے. جو آدمی کسی کام کے کرنے میں خلاف سنت عمل سے خوش ہے وہ یہود و نصارہ کے طریقے سے خوش ہے. یہ بات حق ہے کہ آپ جس کام کو بھی سنت کے خلاف کریں گے وہ کسی نہ کسی باطل طبقے کے طریقے کے مطابق یہ بات ذہن میں رکھیں کہ آپ کے غیر مسلم کے درمیان صرف فرائض کے ادا کرنے سے فرق نہیں ہوتا. فرائض کا ادا کرنا کفر اسلام کے درمیان فرق ہے اور سنت کا اتباع کرنا
کافر اور مسلمان کے درمیان کرو. فرائض پر عمل کرنا، کفر اسلام کے درمیان کرو، سنت کے اتباع کرنا کافر اور مسلمان کے درمیان کرو. اب تو مجھے ایسا ڈر لگتا ہے کہ میں کہہ رہا ہوں چاہے کسی کو سمجھ کر ہو جائے، اب میں رونی یہاں پہ پہنچ گئی. دیکھو کیا عبداللہ بن عمر کا معمول تھا. فرماتے ہیں مجاہد کہ ہم عبداللہ بن عمر کے ساتھ تھے سفر میں، گزرتے گزرتے وہ راستے سے ایک طرف بڑھ گئے، کچے مدر کے پکے راستے آئے تھے. پوچھا یار نے اسے کیوں کیا؟ فرمایا کہ مجھے تو پتا نہیں میں نے کیوں کیا ہے، لیکن میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا کرتے ہوئے دیکھا ہے تو میں نے ایسا دیکھا ہے. مجھے اس سے کوئی مطلب نہیں کہ کیوں کیا، اس کا کیا مقصد ہے، کیا اس سے کیا فائدہ ہے، اس کو نہیں جانتا. میں نے تو اللہ کے نبی کو یہاں ایسے کرتے ہوئے دیکھا تھا تو میں نے ایسے کیا. نافع کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے وہ مکے کے راستے میں تھے تو وہ اپنی سواری کی وہ کبھی ادھر گھماتے کبھی ادھر گھماتے کبھی ادھر گھماتے، سیدھے چلنے کے بجائے وہ راستہ ہے تمہارا سیدھا نہیں سیدھا، وہ اپنی اونٹنی کا سر ادھر گھماتے تھے ادھر چلتی پھر بھی ادھر چلتے، کبھی دائیں کبھی بائیں کبھی دائیں کبھی بائیں. فرمایا کہ میں اس امید پر ہوں کہ جہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کا پیر پڑا ہو میری سواری کا پیر وہاں پایا پڑ گیا. اتنا تکبر کرتے ہو تو جو ان کے اونٹ کی ان کے پیر نہ پڑے ہوں گے خوب کرم دے. یہ کہا آپ کی اونٹی کا پور بڑا ہوگا وہاں میری اونٹی کا پور لگ جائے. نافے کہتے ہیں کہ نافے کہتے ہیں کہ اگر تم اللہ بن عمر کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا اور آپ کے آثار کا تدبر اور تلاش کرتے ہوئے دیکھیں تو تم کہے گا یہ آدمی پاگل ہے، اس کی عقل میں فتور ہے، یہ اتنا تدبر کرتا ہے سنتوں کا. عائشہ فرماتی ہیں کہ عبداللہ بن عمر سے زیادہ کوئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار کا اتباع کرنے والا ہم نے نہیں پایا. عاصم احمد کہتے ہیں نقل کرتے ہیں ان لوگوں سے عبداللہ بن عمر کے ساتھ رہتے تھے، انہوں نے بتایا کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ اگر تو ان کو سنت کے اتباع کرتے ہوئے پائے تو تو کہے گا کہ ان کے عقل میں کچھ فتور ہے. اسلم کہتے ہیں کہ اسلم کہتے ہیں کہ کوئی اونٹنی کا بچہ کسی جنگل میں کسی چٹیل میدان میں کھو جائے، چٹیل میدان میں کسی اونٹنی کا بچہ کھو جائے یہ اونٹنی اس کو اتنا زیادہ تلاش نہیں کرتی جتنا تلاش کرتے ہیں عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ. آپ جانتے ہیں اگر اونٹنی کا بچہ منہ بن جائے تو وہ اپنی جان دے دیتی اس کی تلاش میں. جتنا کوئی اونٹنی اپنے کھوئے ہوئے بچے کو کسی چٹیل میدان میں تلاش کرتی ہو اس سے زیادہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو تلاش کرتی. ابن عبداللہ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ فرمایا حضرت فرمایا عرض کیا کہ عبداللہ بن عمر سے کہ ہمیں صلات خوف اور صلات روٹین جو ملتی ہے قرآن میں لیکن صلات مسافر ہمیں نہیں ملتی قرآن میں. اگر ان کا خیال یہ تھا کہ
کہ یہ نماز قصر ہوتی ہے سفر میں، یہ خوف کی وجہ سے یا جنگ کی وجہ سے ہوتی ہے. اللہ نے فرمایا، اللہ نے جواب دیا، اللہ نے اپنے نبی کو بھیجا ہم لوگوں کی طرف اور ہم بالکل اجڑ اور جاہل اور دین سے ناواقف تھے. تمام لوگوں میں سب سے زیادہ اجڑ ہم تھے، ناواقف ناواقف دین سے. ہم نے اس کو اتنا جانتے ہیں کہ ہم نے ہمیں وہ کرنا ہے جو اللہ رسول نے کیا. ہم اس سے آگے نہیں جانتے کہ قرآن میں کیا ہے کیا نہیں ہے، ہمیں تو وہ کرنا ہے جو اللہ نے کیا ہے. اگرچہ قرآن میں وہ ہو یا نہ ہو ہمیں اس سے مطلب نہیں ہے، ہمیں تو وہ کرنا ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. ضروری بات سنیں، ذرا بیٹھ کر سنیں. وہ ضروری بات یہ ہے کہ اپنے ایمان کی اور سامان کی حفاظت فرمائیں. ایمان بنے گا دعوت سے، جتنا ہم ایمان کی دعوت دیں گے اتنا ہمارا ایمان بنے گا. اس کے خاتمہ کے لیے سنتوں کی پابندی کے ساتھ یہ دعائیں مانگی جائے، اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے. سامان میں جو بھی آپ کا سامان ہے خود ہی اس کی نگرانی فرمائے، موٹا کپڑا بچھائے بغیر نہ سوئے، فجر کی نماز سے پہلے اپنی ضروریات سے اور معمولات سے فارغ ہونے اب سنت کے مطابق آرام فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو تہجد کی توفیق عطا فرمائے. صبح صادق کا وقت انشاءاللہ 4:51 پر.